السلام علیکم جی، میں اس وقت ریلوے کے یہاں پہ موجود ہوں. ملتان کا ریلوے سینٹر ہے اور یہ پاکستان ریلوے اور خواجہ سعد رفیق سے میں سوال کر رہا ہوں یہاں پہ کہ مجھے یہ بتائیں، میں نے ٹکٹ لی تھی 31 تاریخ کو 14 تاریخ کی. میری ٹکٹ گھر پہ کھو گئی ہے یا گلی میں کھو گئی ہے. میرے پاس یہ آئی ڈی کارڈ ہے، اس آئی ڈی کارڈ پہ میں نے ٹکٹ لی تھی جناب. ٹھیک ہے، اب میں ادھر آیا ہوں، یہ بیٹھے ہیں محکمہ ریلوے والے، سارا اسٹاف کھڑا ہوا ہے، یہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں. مجھے یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈپلیکیٹ نہیں مل سکتی. میرا ریکارڈ یہاں لیپ ٹاپ میں آ رہا ہے. مجھے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں آپ کا ریکارڈ لیپ ٹاپ میں ہے، آپ کی ٹکٹ بھی ہے، لیکن آپ ریلوے میں سفر نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کی ٹکٹ کھو گئی ہے. تو پھر کیا فائدہ اس الیکٹرانک سسٹم کا، کیا فائدہ اس پرنٹ کا؟ میں سوال کرتا ہوں خواجہ سعد رفیق صاحب، یہ جنگل کا قانون نہیں چلے گا. میں ایک صحافی ہوں، میں اس عوام کا مسئلہ اٹھا رہا ہوں. اگر اس عوام کے کسی کی ٹکٹ کھو جاتی ہے تو کیا سوال آپ سے کوئی کر سکتے کہ مجھے بتائیں ہم کیوں نہیں ریلوے میں سفر کر سکتے؟ جب میرا یہ آئی ڈی کارڈ ہے، میں نے پیسے پے کیے ہوئے، میری ٹکٹ کھو گئی ہے، کیا میرے سے ٹکٹ نہیں کھو سکتی؟ میرا ریکارڈ یہاں موجود ہے. میں پورے ریلوے کے نظام پر سوال اٹھا رہا ہوں، یہ سوال اٹھا رہا ہوں اور مجھے اس کا جواب چاہیے ریلوے سے. اور ایک منٹ صاحب، آپ لوگوں کا ہی میں مسئلہ اٹھا رہا ہوں، مجھے آپ لوگ جواب دے سکتے ہو کہ یہ کیا، کون ہے ادھر جواب دینے والا؟ مجھے ادھر جواب چاہیے. اس ملک میں یہ کب تک چلے گا؟ کب تک ہم پستے رہیں گے؟ ہم اس ملک میں اس لیے پیدا ہوئے، قائد اعظم نے، علامہ اقبال نے کیا اس لیے ملک بنایا تھا کہ ہم ذلیل اترے؟ میں آج ٹکٹ لوں گا یا میں اپنے آپ کو یہاں آگ لگا دوں گا. مجھے آج جواب چاہیے خواجہ سعد رفیق صاحب. انف از انف، انف از انف. اس ملک میں یا ہم آواز اٹھائیں گے یا اپنی جان دے دیں گے. نہیں جینا ایسے روز کے مرنے سے، روز جینے سے، روز مرنے سے ایک روز کا مرنا بہتر ہے. بہت ہو گیا. ریلوے تم یہ لکھتے ہو سے نو ٹو کرپشن، یہی تو کرپشن ہے. یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ سے نو ٹو کرپشن. یہی تو کرپشن ہے کہ ایک بندے نے ٹکٹ خرید لی ہے، اس کی ٹکٹ گم ہو گئی ہے، الیکٹرانک سسٹم ہے، اور کہتے ہیں بتاؤ لوگوں، آپ لوگوں کے پاس جواب ہے؟ کیا میں غلط ہوں؟ مجھے بتاؤ کیا میں غلط ہوں؟ کیا میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ میں ایک ایجوکیٹڈ جرنلسٹ ہوں، میں نے گریجویشن کیا ہے. میں اس ملک میں آواز اٹھاؤں گا یا اپنی جان دے دوں گا، لیکن میں ظلم نہیں سہوں گا، میں ظلم نہیں سہوں گا. میرے قائد اعظم علامہ اقبال نے اس لیے ملک نہیں بنایا تھا. بابا آپ تو گزر جاؤ گے، ہمارا کیا بنے گا؟ آپ کی اولاد کو کیا بنے گا؟